أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ نمازوں کی مثال ایسی دی تھی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی شخص کے گھر کے سامنے سے ایک نہر بہہ رہی ہو اور اس میں وہ پانچ دفعہ دن کو غسل کرے، کیا اس کے جسم پر کچھ میل کچیل رہے گی؟ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، نہیں رہے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسے ہی جو شخص دن میں پانچ نمازیں پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسے ہی مٹا دیتا ہے. اس لیے نماز کا اہتمام کیا کریں. پانچ نمازیں ہیں، سب نمازوں کو ملا کر دس دس منٹ ہی لگا دیں تو یہ تقریباً 50 منٹ، ایک گھنٹہ بن جاتا ہے. ایک گھنٹہ کر دیں، 24 گھنٹے میں ایک گھنٹہ اللہ کی راہ میں دے دیں، اللہ کو دے دیں، اس کو سجدہ کر دیں، اس کے حکم کو مانیں، اس کے حکم پر چلیں. اس طرح اس کے کئی حکم ہیں، نماز سب سے پہلا حکم ہے اور اسی کا سوال ہوگا قیامت کے دن. اس لیے پانچ نمازوں کی پابندی کیا کریں. میرے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی.